व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इससे पहले मखरज नंबर 8 पे पिछला सबक मुकम्मल हुआ था, वो था लौद का। उस मखरज से मखरज नंबर 8 से लेकर यानी कि अभी मैंने आपको 10 मखारिज पढ़ाने हैं। 10 में से एक हो गया जिसका ताल्लुक दांतों से और ज़बान से था, और अभी भी ये आज के 3 मखारिज हमने पढ़ने हैं, मखरज नंबर 9, 10 और 11। इनका ताल्लुक भी दांतों से है और ज़बान से है। दांतों का सबक मैं तकरीबन रोज़ाना रिवीजन करूँगा ताकि आपके जहन नशीन हो जाए। सनाया सामने 4, उसके साथ 4 रबाइयात, उसके साथ 4 अनियाब, ये 12 दांत हैं। उसके बाद बाकी 20 डाढ़ें रह गई हैं, तो जिनमें से 4 ज़वाहिक की हैं, उसके बाद 12 तवाहिन हैं, और आखिर में एक जो 4 हैं वो नवाजिस कहलाती हैं। फिर ज़बान के 6 हिस्से मैंने पढ़ाए थे। सबसे जो सामने वाला नोक है ज़बान की, उसे रअसुल लिसान कहते हैं, यानी ज़बान का सिरा। और उसके बाद ये एक नाभ से लेकर 2 नाभ दूसरे नाभ तक, ये जो ज़बान का बारीक है किनारा, इसको तरफ़ लिसान कहते हैं। और ऊपर ये जो रॉ के मखरज में आज इंशाअल्लाह हम पढ़ाएंगे, ये मखरज नंबर 11। इसमें जो ज़बान का हिस्सा लगता है वो है ज़हरुल लिसान, यानी ज़बान की पीठ, ये ऊपर जो ऊपर वाले दांतों को लगती है। इसके बाद दरमियान में है वस्त लिसान, और बिल्कुल जड़ में है अक़सा लिसान, और साइडों पर मोटा किनारा है हाफ़ा लिसान। लिहाजा ये 6 नाम हुए ज़बान के हिस्सों के, और 6 नाम हुए दांतों के। लिहाजा बहुत आसान मैंने अपने लफ्ज़ों में आपको बता दिया। ज़बान के 6 हिस्सों के नाम और दांतों के 6 नाम, सामने वाले 4 4 4, और उसके बाद ज़वाहिक भी 4, तवाहिन 12, और आखिर में नवाजिस 4। टोटल 32 दांत हैं, जिनमें से 12 दांत और 20 डाढ़ें। लिहाजा ज़बान का कौन सा हिस्सा कहाँ इस्तेमाल होता है वो साथ साथ पता चलता जाएगा। आज का सबक मखरज नंबर 9 लाम का है। अब लाम को मैंने लंबा क्यों पढ़ा, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था मद्दे लाजिम वाली जो असबाक के पीछे गुजर चुके हैं। तो मद्दे लाजिम में आता है कि हुरूफ मुक़त्तआत में हुरूफ मद्दा के बाद सुकून असली आ जाए। तो यहाँ लाम चूँकि हुरूफ मुक़त्तआत जो सूरतों के शुरू में है उसमें तो नहीं है, लेकिन कायदा वही इस्तेमाल कर रहे हैं हम ताकि प्रैक्टिस हो जाए। तो ये है मद्दे लाजिम हरफी मुखफ़फ़। मखरज नंबर 9 लाम का है, और मखरज का मतलब होता है निकलने की जगह, यानी जो मुंह के अंदर मौका व मकाम है हर्फ का, निकलने की जगह है, उस जगह को मखरज कहते हैं। ये लाम का जो मखरज है, ज़बान का किनारा, ये सामने वाला ज़बान का किनारा, यानी जो एक नाभ से दूसरे नाभ तक, एक नोकदार दांत से लेकर दूसरे नोकदार दांत तक जो ज़बान का बारीक है किनारा, उसे कहते हैं ज़बान का किनारा। मा कुछ हिस्सा हाफा। अब मा कुछ हिस्सा से क्या मुराद है? पूरे का पूरा हाफा तो 5 डाढ़ों को इस्तेमाल होता है, पूरे का पूरा हाफा जो वाद में लगता है। लिहाजा मा कुछ हिस्सा हाफा से मुराद ये है कि सिर्फ ज़ाहिक एक डाढ़ जो नाभ के साथ मोटा दांत शुरू होता है, उस दांत के साथ जो ज़बान का थोड़ा सा हिस्सा लगता है, चौथाई हिस्सा, उसको कहते हैं मा कुछ हिस्सा हाफा। चूँकि मोटे किनारे को हाफा कहते हैं पूरे के पूरे को, उसका चौथाई हिस्सा सिर्फ और सिर्फ ज़ाहिक के साथ लगने वाले को कहते हैं मा कुछ हिस्सा हाफा। जबकि सनाया यानी एक ऊपर, ये सामने वाला दांत सनाया, और उससे मिला हुआ रबाई एक, और उससे मिला हुआ नाप यानी नोकदार दांत, ये 3, और एक ज़ाहिक यानी डाढ़ जिसके साथ ज़ाहिक का हिस्सा मिलता है, यानी ज़बान का आधा किनारा और साथ मोटा किनारा थोड़ा सा। तो ये सारा एरिया इन दांतों का बनता है। सनाया, रबाई, नाब और ज़ाहिक के मसूड़ों से किसी कदर माइल
یعنی تھوڑا سا وہ زبان جو ہے وہ مائل ہوتی ہے تالو کی طرف ہو کر ٹکر کھائے، خواہ دائیں طرف سے یا بائیں طرف سے. جیسے ضاد کا مخرج تھا، دائیں طرف سے نکالو بائیں طرف سے نکالو، ادھر تو تھا دونوں طرف سے ایک دفعہ نکالنا بھی صحیح ہے مگر بہت مشکل ہے. یہاں پہ وہ بات نہیں کہنی بائیں طرف سے یا دائیں طرف سے، بائیں طرف سے آسان ہے اور دونوں طرف سے ایک دفعہ نکالنا بھی صحیح ہے. یعنی ابھی تو ایک ثنایا، ایک رباعی، ایک ناب، ایک ضاحک بتایا نا، تو جب آپ یہ بائیں سائڈ ہو گئی، اب دائیں سائڈ کو استعمال کرو تو پھر اوپر آپ کے 6 دانت بنتے ہیں اور 2 ضاحک، پھر کتنے بن گئے 8. یعنی 8 کے ساتھ جو زبان کا کنارہ ماں کچھ صحافہ لگتا ہے تو دونوں طرف سے نکالنا بھی آسان ہے، اور آدھا زبان کا کنارہ اور ایک ثنایا، ایک رباعی، ایک ناب، ایک ضاحک، یعنی ان 4 کے ساتھ زبان کا آدھا کنارہ لگے پھر بھی ٹھیک ہے. یعنی یہاں کہا گیا کہ مائل تالو کی طرف ہو کر ٹکر کھائے، تو اب یہ جب ٹکر کھائے گا تو آپ کی زبان بہت، آپ کا جو لام کا مخرج ہے بہت اچھی طرح ادا ہوگا. مثال ہے الذی جعل لکم الارض، یہاں لام واضح طور پہ جو مخرج پڑھیں اس کی قرآن پاک میں پریکٹس بھی کریں. ابھی چونکہ ہم لام کا پڑھ رہے ہیں مخرج، پھر آپ پریکٹس کریں الذی، اللہ اللہ الذی. جب الذی کریں گے تو آپ کے زبان کا کنارہ ثنایا، رباعی، ناب اور ضاحک کے مسوڑے سے لگے گا، تو خود بخود یہ جو مخرج ہے اسے یاد کرنا، بولنا آسان ہو جاتا ہے. تو لہذا یہ مخرج نمبر 9 لام کا ہے. اس کے بعد مخرج نمبر 10 نون کا ہے. اچھا، یہاں لام کا مخرج معلوم کرنے کا طریقہ جیسے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا، حمزہ زبر لام ال جب آپ کریں گے تو دیکھیں کہ زبان کا کنارہ کہاں کہاں لگ رہا ہے، تو خود بخود آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لام کا مخرج ٹھیک ہے. اسی طرح ال کی طرح نون کا مخرج معلوم کرنا ہے. نون سے پہلے حمزہ متحرک لے کے آئیں، ان جب آپ کریں گے تو بالکل لام کی طرح نون کا مخرج بھی معلوم ہوتا ہے، مگر اس میں تھوڑی سی کمی ہے، وہ یہ ہے کہ مخرج نمبر 10 نون کا ہے، یہ بھی زبان کے کنارہ سے ادا ہوتا ہے. مثال ہے جیسے یہاں تھا نا زبان کا کنارہ لام میں، اسی طرح نون میں زبان کے کنارہ سے ادا ہوتا ہے مگر لام کے مخرج سے کم ہو کر، یعنی ضاحک کو اس میں دخل نہیں. جب ضاحک کو دخل نہیں ہے تو پھر یقیناً مع کچھ حصہ حافہ کو بھی دخل نہیں ہے، کیونکہ حافہ کا مع کچھ حصہ، حافہ یعنی چوتھائی حصہ ضاحک کو لگتا ہے لام میں، تو جب اس میں ہے کہ نون کے مخرج میں یعنی ضاحک کو اس میں دخل نہیں تو پھر مع کچھ حصہ حافہ کو بھی دخل نہیں. لہذا معلوم ہوا کہ یہ نون لام کے مخرج کے قریب ہے مگر لام کے مخرج سے کم ہو کر، یعنی ضاحک کو اس میں دخل نہیں اور مع کچھ حصہ حافہ کو بھی اس میں دخل نہیں. اب نون جو ہے وہ لام کے قریب ہوا، لہذا نون اور را، یہ نون اور لام یہ قریب المخرج میں سے ہے. آگے مخرج نمبر 11 را کا ہے. اب یہاں پر بھی را سے پہلے حمزہ متحرک لے کے آئیں، حمزہ زبر را، ار جب ہم کہتے ہیں تو اس میں طرف لسان یعنی زبان کا کنارہ لگتا ہے، تو لہذا جس طرح نون لام کے قریب تھا اسی طرح را نون کے قریب ہے. لہذا نون میں وہ چیزیں پوری کی پوری جو لام میں لگتی ہیں ان میں 2 کم کر دیں تو وہ نون کا مخرج ہو گیا. لہذا را کے مخرج میں وہ چیزیں جو نون میں لگتی ہیں ان میں کچھ کام کرنا پڑے گا، تو لہذا یہ را کا مخرج ہو جائے گا. ابھی تفصیل پڑھتے ہیں. مخرج نمبر 11 را کا ہے، یہ نون کے مخرج کے قریب ہے مگر اس میں پشت زبان کو بھی دخل ہے. اب پشت زبان جیسے کہ امام جزری رحمہ اللہ تعالی نے فرمایا والرا یدانیہ لظہر ادخلوا، تو اور را کا مخرج نون کے قریب ہے مگر اس میں پشت زبان کو بھی دخل ہے، لہذا پشت زبان کو بھی دخل ہے. ان تینوں حروفوں کو
طرفیہ اور ذلقیہ کہتے ہیں۔ کن تینوں حروف کو؟ را، نون اور لام، یعنی لام، نون اور را کو طرفیہ اور ذلقیہ یعنی کنارہ سے، زبان کے کنارہ سے ادا ہونے والے حروف، یعنی لام بھی زبان کا کنارہ ثنایا رباعی، ناب اور ضاحک کو لگتے ہیں، نون زبان کا کنارہ ثنایا رباعی اور ناب تک لگتا ہے، اور را زبان کی نوک مع پشت زبان، یعنی ایک تو طرف لسان ہے زبان کا کنارہ بھی، اور اس کے اوپر پشت زبان بھی، یہ لگتی ہے ثنایا اور رباعی کو، کیونکہ یہ نون کے قریب ہے، لہذا نون میں ایک دو چیزوں کو کم کر کے سمجھا جائے گا کہ یہ را جو ہے وہ نون کے قریب ہے۔ لہذا یہ تینوں مخرج نمبر 9 لام، مخرج نمبر 10 نون، اور مخرج نمبر 11 را، یہ تینوں قریب المخرج ہیں۔ قریب المخرج کا معنی یہ ہے کہ قریب سے ادا ہوتے ہیں، لہذا ان تینوں کو جس طرح 6 کے 6 حروف حلقی کو حروف حلقی کہتے ہیں، وہاں مخرج 3 ہے، اسی طرح یہاں 3 حروف کو مثال کے طور پر طرفیہ اور ذلقیہ کہتے ہیں، اور یہ تینوں قریب ہیں۔ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔